بندو بولو سبحان اللہ سبحان اللہ ہمیں کیسا لگ رہا ہے کہ آپ یار اسکول کے اندر بیٹھے ہو اور ہم آپ کو پڑھانے بیٹھے ہیں ایسا لگ رہا ہے یار بلند آواز سے بولو نا سبحان اللہ سبحان اللہ بندہ لوگ ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنا تو اللہ تعالیٰ ان کے نام کا جنت کے اندر ایک خجور کا درخت پیدا کر دیتا ہے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جب بھی سبحان اللہ کو اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے کیا کرو بولو سبحان اللہ ماشاء اللہ تو جب بھی سبحان اللہ کہو اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے آپ سبحان اللہ کہیں گے کہیں گے نا ان شاء اللہ ایک کلام آپ کے سامنے پیش کرو ناگے پاس پڑھو اس انداز سے پڑھو کہ اب کنجو سے نہیں کریں گے سرمائیں گے نہیں اور آواز کی ولیم بڑھائیں گے ان شاء اللہ پڑھیں گے نا ان شاء اللہ کیوں کرنا نہیں